الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهل الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سب مل کے مولا کے ظہور کی دعا اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليان وحافظا وقائدا ودليلا ونا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين صلوات پڑھے محمد و علی محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صلوات پڑھے محمد وآل محمد دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کی خاطر ان فرش عزا پہ تشریف لاتے ہیں خدا ان مقصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں نصیب فرما دیں۔ مسلسل آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں کہ ہر انسان فطرتاً صاحب عقل ہے۔ ہم کائنات میں آئے ایک ہدف لے کر، ایک مقصد لے کر کہ یہاں سے ہدایت پا کر واپس چلے جائیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ کوئی انسان جنتی بنتا ہے، کوئی جہنمی بنتا ہے، ایسا کیا ہوتا ہے؟ بڑے بڑے نمازی، بڑے بڑے عابد اچانک جہنم میں گر جاتے ہیں۔ بڑے بڑے بنی اسرائیل کے عابدوں کے آپ نے قصے سنے، یا اکابر امت کہ تاریخ اسلام کی تاریخ ان چیزوں سے بھری ہوئی ہے، وہ جنگ صفین ہے، جنگ جمل ہے، واقعہ کربلا کہ صحابیوں کے بیٹے ابن سعد کون ہیں، شمر کون ہیں،
यजीद कौन है कि इंसान गिरता क्यों है? मासूम फरमाते हैं जब ये अक्ल का सहारा छोड़ देता है, एक गलत तसव्वुरात जो हमारे जहनों में बैठे हुए हैं कि फला साहब आलिम है। आलिम आप किसे बोलते हैं? जिसके पास इल्म हो, और जिसके पास इल्म नहीं हम बोलते हैं ये जाहिल है। अहलबैत फरमाते हैं जहालत इल्म के मुकाबले में नहीं है, मैंने अर्ज किया था जहालत अक्ल के मुकाबले में। काजी शुरय से बड़ा कोई काजी होगा? काजी उल कुजात, फैसले करने वाला, लेकिन क्योंकि उसने अपनी अक्ल से इस्तेफादा न किया, उसके इल्म ने भी उसको फायदा नहीं दिया। दुनिया को तबाह किसने किया है? जिनको आप जाहिल बोलते हो अपनी लैंग्वेज में ना, अनपढ़, लेकिन दुनिया को अनपढ़ों ने तो तबाह नहीं किया ना। दुनिया को उन जाहिलों ने तबाह किया जिनके पास सबसे ज्यादा इल्म था। एटम बम को जाहिल तो नहीं बना सकता ना, आलिम ही बनाएगा। ये पिस्टल, ये गोली, ये टैंकें, ये मशीनरी कौन बनाएगा? जिसने एटम बम का बटन दबाया था वो कोई अनपढ़ बंदा तो नहीं था, इल्म हासिल किया था लेकिन अक्ल नहीं थी। तो बगैर अक्ल के भी, बगैर अक्ल के इल्म भी इंसान को कोई फायदा नहीं देता। अब हमारे यहां बोला जाता है इंजीनियरिंग का इल्म, साइंस का इल्म, लकड़ी बनाकर दरवाजे बनाने का इल्म। अहले बैत अलैहिस्सलाम इसे इल्म नहीं मानते, फरमाते हैं ये टूल्स हैं जिंदगी गुजारने के। आप 4 साल 5 साल 6 साल 8 साल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करोगे, इंजीनियर की डिग्री हासिल करने से इंसान कोई नहीं बनता। फिजिक्स में या किसी भी फील्ड में आपने डिग्री हासिल कर ली, उस चीज से आप इंसान नहीं बनते। पुलिस में आपने तरक्की कर ली, एक ग्रेड लेने के लिए बंदा कितनी मेहनत करता है कि मैं 17 ग्रेड का हूं, कोई डिग्री ले लूं, कोई बड़ी डिग्री ले लूं ताकि मेरा ग्रेड 18 का हो जाए, 19 का हो जाए। इतनी मेहनत अगर इंसान इंसान होने के लिए करे, इतनी मेहनत इंसान अगर अपने वजूद पे करे कि परवरदिगार आलम 17-18 कसमें खाकर बात कर रहा है, खुदाया तुझे कसम खाने की क्या जरूरत है? कसम मैं खाऊं, कसम ये मजमा खाए जिसकी बात पे कोई एतबार नहीं करता। हम कसम कब खाते हैं? जब बंदे एतबार नहीं करते। भाई अल्लाह की कसम है सच बोल रहा हूं फिर भी नहीं मानता, मौला की कसम है सच बोल रहा हूं फिर भी कोई नहीं मानता, खुदा को कसम खाने की क्या जरूरत है? अलियाज़ बिल्लाह, खुदा ने कभी गलत बात की है क्या? व शम्स व दुहाहा वल कमर इज़ा तलाहा वन नहार इज़ा जल्लाहा वल लैल इज़ा यग्शाहा व समाअ व मा बनाहा वल अर्ज़ व मा तहाहा। 17-18 कसमें खाने के बाद कहता है कद अफलह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाब मन दस्साहा। फिर मिसाल देते कज़्ज़ब समूद बि तग़वाहा इज़न बअसशक़ाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाह नाक़तल्लाहि सुक़याहा। कत्ल किया ना जब तज़किया नफ्स नहीं था, अल्लाह की और साले की नाके का कत्ल किया। करबला में तज़किया नहीं था, कत्ल हुसैन कर दिया। तज़किया नहीं था, मालिक अश्तर का कत्ल कर दिया। तज़किया नहीं था, मोहम्मद इब्ने अबी बकर को मारा, जला दिया, राख बना के उड़ा दिया गया। तज़किया ना हो तो इंसान कातिल बनता है। इतनी अहमियत इस्लाम में। अलबत फरमाते हैं असल जो इल्म है ये इल्म है, इल्म इंसान साजी, इल्म मारिफत, इल्म नफ्स, कि तुमने तरक्की कैसे करनी है। वहां तराजू में ना तेरा माल रखा जाएगा, ना तेरी दौलत रखी जाएगी, ना तेरा घर रखा जाएगा, ना तेरी औलाद रखी जाएगी। वहां तेरी तरबियत, वहां तेरा तज़किया, वहां तेरा अमल रखा जाएगा। आपके सेनेट में क्या अनपढ़ लोग जाते हैं? सेनेटर्स, पढ़े लिखे प्रोफेसर्स, डॉक्टर्स, और जाते क्या है? 20-20 करोड़ देके, रिश्वतें देके। ये MPA, ये MNA, इनके बच्चे ऑक्सफोर्ड में, बच्चा कहां पढ़ा? ऑक्सफोर्ड में। और दुनिया का सबसे बड़ा चोर बन के पाकिस्तान में उतरते हैं लोग।
सबसे बड़े बदमाश बन के यहां घूमते हैं, क्योंकि तज़किया नहीं है। ये वो रास्ता था जो करबला आपको दिखाना चाहती थी, ये वो रविश थी। कहीं और मेरा मौजू तर्ज जिंदगी इमाम हुसैन है। हमने कहा अहल बैत अंबिया की जिंदगी के तीन हिस्से हैं। पहला हिस्सा उनके मौजजात हैं, उनकी करामात हैं, उनका इल्म है, उनकी इस्मत है, जो मकामात खुदा ने उनको दिए। भाई उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि मैं ना इमाम बन सकता हूँ ना मासूम बन सकता हूँ। दूसरा उनकी ज़िंदगी के वो हालात हैं, कैसे कपड़े पहनते थे, कैसे घरों में रहते थे, उससे भी ज़्यादा मेरा लेना देना नहीं है। तीसरी चीज़ जो अहले बैत की ज़िंदगी के उनके उसूल, उनके फरामीन, वो चीज़ है जिसको मैंने लेना है। अब 80% हमारे मिंबर पे उन दो चीज़ों की गुफ्तगू होती है, थर्ड की गुफ्तगू नहीं होती, जिसका मेरी ज़िंदगी से लेना देना है। मौला अली वली थे, मौला अली इमाम थे, मौला अली मासूम थे। मैं ना मासूम बन सकता हूँ ना इमाम बन सकता हूँ, वो उनके ज़ाती फ़ज़ाइल हैं जो उनके हैं। मेरे लिए अगर अली इब्न अबी तालिब की चीज़, मेरे लिए अगर कोई प्रैक्टिकली काम की चीज़ है, वो अली की शुजात है, वाली की सदाकत है, वाली का कौल है, वाली का इशार है, वाली की यतीम परवरी है, वाली की सखावत है, वाली का इन्फाक है, वाली की नमाजें हैं, वाली के रोजे हैं, वाली की दुआएं हैं, ये मेरे लिए प्रैक्टिकल है। अब हम प्रैक्टिकल को छोड़ देते हैं और उन चीजों को पकड़ते हैं जिसे मेरा कोई लेना देना है ही नहीं। ये भी एक थोड़ी साइकोलॉजिकली गेम है। किस एतबार से, अब दो तीन तरह के लोग होते हैं जो मजलिस सुनने आते हैं। पहले लोग कुछ लेने आते हैं, कुछ सीखने आते हैं, अपनी ज़िंदगी को थोड़ा सुधारने आते हैं। दूसरे रस्मी लोग, 10 दिन मुहर्रम के हैं, कुछ ना कुछ हमने सुनना है। ज़ाहिर बंदा शिया हो, अहले बैत का मानने वाला हो, पड़ोसी भी पूछेगा ना, कहीं गए थे मजलिस सुनने? शर्म आती आदमी को, हमें गया था, हमें मजलिस सुनने गया था। दूसरा, तीसरा तबका फासिख तबका है, वो भी है हमारे अंदर। फासिख सुन्नी में भी है, फासिख शिया के अंदर भी है। शिया बेमानाए उमूम, बेमानाए खास नहीं बोल रहा। कई ऐसे लोग हैं कहते हम शिया हैं, सियासतदान है मसलन। कई ऐसे लोग हैं कहते हम शिया हैं, लिबरल हैं। मतलब ज़ियारत पे जाएगा, हाथ खोल के नमाज पढ़ेगा, जब मर जाएगा तो शिया मौलवी नमाज पढ़ाएगा, दीन यहां तक है। पैदा होगा, कान में अजान आएगी अलीन वलीउल्लाह की, मरेगा तो मौलवी आके जनाजा पढ़ा। अब जनाजे से पता चलेगा ये सुन्नी है या शिया है, मेंटली या लिबरल है या सेकुलर है या फासिक है, मतलब इतना दीनदार नहीं है, शराब भी पीता है, लियाज़ बिल्लाह जिना भी करता है, अमल नहीं है। अब इसने भी तो मजलिस सुननी है ना। लाहौर के यहां एक बदकारों का मोहल्ला है, वहां मजलिस होती है। हैदराबाद में भी मजलिस होती है। अब ये उसकी तारीख है, वो मैंने पिछले साल बताया था कि इनको किस तरह शिया बनाया गया या बोला गया कि ये शिया हैं। कई ऐसी एक्ट्रेसेस हैं, कई ऐसे सिंगर हैं, पैदाइशी शिया, ट्रेडिशनल शिया, पूरा साल नहीं पता लगता ये शिया है। मुहर्रम आता है फिर वही बात, मजलिस पे गए, अब हाँ भाई काले कपड़े पहनने हैं, जाना तो है। अब उसे कैसी मजलिस चाहिए? खुदा न खास्ता उज़ बिल्ला वो हमारी मजलिस में आ गया, तो यहां तो शुरू नमाज की बात होगी, रोजे के बात होगी, शराब के खिलाफ बात होगी, हिजाब की बात होगी, उसको तो ये लगेगा मौलवी तो बोल ही मुझे रहा है, ये सारी मजलिस है ही मेरे लिए। तो वो कतन, क्योंकि इंसान को टोक टोक इंसान को अच्छा नहीं लगती। अब ये खातून हिजाब करती नहीं है, चार और खवातीन को साथ लेकर आ गई, और मौलवी पूरी मजलिस हिजाब पे पढ़ ले, वो चारों उसको देखेंगी ना, देख तेरे लिए पढ़ रहा है, दुपट्टा है नहीं तेरे सर पे। हाँ, खुदा ना खास्ता किसी सियासतदान को आपने लाके स्टेज पे बिठा दिया और मैंने पूरी मजलिस लोटा क्रेसी और शराब पे पढ़ दी, वो कहेगा अजब फंस गए मौलवी की मजलिस में आके, उसने तो सारी हमारे ऊपर पढ़ दी है। लेकिन इन लोगों को उस मजलिस में ले जाओ जिस मजलिस में सिर्फ वो पहला एंगल अहले बैत का बयान किया जाए,
علی شجاع تھے، مولا علی معصوم ہیں، مولا علی امام ہیں، مولا علی رسول کے خلیفہ بلا فصل ہیں. اب اس سے اس کا لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ علی کو وہ بھی مانتا ہے، وہ بھی خوش ہوگا کہ میرے مولا کی تعریف ہو رہی ہے. مولا تو سب کا ہے نا، ایک اینگل میں ہم سب شریک ہیں. متقی کا بھی علی امام ہے، ہلکی پھلکی نماز پڑھنے والا کہ بھی علی امام ہے، جو بالکل نماز پڑھتا ہی نہیں بے عمل ہے وہ بھی تو علی کو امام تو مانتا ہے نا. اب اس میں کیونکہ یہ شریک ہے اس کو اچھا لگتا ہے، کہتا ہے وہاں جائیں گے جہاں ہمیں نہ ٹوکا جائے، بس علی کی بات کی جائے. مولا علی جب خلیفہ بنے، ممبر پر آئے، پہلی تقریر جو علی ابن ابی طالب نے کی، اب ظاہر ہے علی خلافت پہ طلحہ، زبیر، اکابر امت، 28 سال کی پچھلی خلافتیں گزریں، سارے لوگ بیٹھے ہوئے علی کے سامنے. ہاں بھائی علی اب تقریر کریں گے، کسی کو لالچ تھی ہم علی کو لائیں، زبردستی امیر المومنین کو خلیفہ بنایا گیا. مالک اشتر کہتے ہیں یہاں تک نوبت آئی کہ ہمیں ڈر تھا حسن و حسین لوگوں کے پاؤں کے نیچے آ کے کہیں جان نہ دے دیں، اتنی رش تھی. جب امام نے کہا میں خلیفہ بننا چاہتا ہی نہیں، حکومت کی علی کو لذت ہے ہی نہیں، اتنے سالوں سے تم یہ سمجھ رہے تھے کہ علی خلیفہ بننا چاہتا ہے، واللہ اگر میں چاہتا بھی تھا تو تیرے لیے چاہتا تھا. کہ علی اب آؤ، خلیفہ کشی ہو گئی، دوسرے خلیفے کو مار دیا گیا، تیسرے خلیفے کے گھر کے اندر گھس کے قتل کر دیا گیا، علی تم آؤ معاملات کو سنبھالو. کہ نہیں میں خلیفہ نہیں بنوں گا. کہ علی اب خلیفہ نہیں بنو گے، جس طرح پچھلوں کو قتل کیا یہ تجھے بھی قتل کر دیں گے. بالجبر خلیفہ بنایا گیا. کہ دیکھو میری شرائط ہیں، خلیفہ بنوں گا، حکومت ایسے کروں گا جیسے نبی کیا کرتے تھے، کسی اور کی سنت پہ نہیں چلوں گا، نبی کی سنت پہ چلوں گا. یہ ایک تاریخی بحث ہے. پھر جب کچھ چیزوں سے منع کیا تو آوازیں بلند ہوئیں، وا سنتا، علی نے شیخین کی سنت کو عمل نہیں کر رہے. لیکن جو تقریر کی علی ابن ابی طالب نے نا، فرمایا پچھلی حکومتوں میں جس نے جتنا بیت المال سے فائدہ اٹھایا ہے اور ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، علی وہ سارا مال تمہارے حلقوم سے باہر نکالیں گے. یہ سنا تو سب کے اندام میں لرزہ طاری ہو گیا. پرائیویٹ روم میں امیر المومنین کے پاس، علی آپ نے بڑی سخت تقریر کی ہے. پہلے علی اچھا لگتا تھا، علی شجاع، علی عالم، علی زاہد، علی متقی ہیں، یہ لقب پڑھتے ہیں نا ہم، دھڑا دھڑ پڑھتے ہیں. جب اپنی بات آتی ہے تو زاہد ہے کہ نہیں، یہ نہیں پوچھو، تو متقی یہ نہیں پوچھو، علی کے زہد کا پڑھوں گا. کہ علی دیکھیے تقریر بڑی سخت کی ہے، لوگ تو آپ کو چھوڑ دیں گے. کیونکہ کئی ایسے لوگ تھے حکومت میں آنے سے پہلے فقیر، حکومت میں آئے امیر، یہ چکر آج کا نہیں ہے پرانا ہے. ایک پوری کتاب ہے کہ جتنے لوگ دنیا سے گئے ان کے اموال کتنے تھے، جناب زبیر کے پاس کتنا پیسہ، طلحہ کے پاس کتنا پیسہ، جب حکومتیں نہیں تھیں کیا تھا، جب آئیں کتنا بنا، مصر میں گھر ہے، مدینے میں گھر ہے، شام میں گھر ہے، ہزاروں درہم سونے کے سکے کے ارث میں چھوڑ کے جا رہے ہیں. مولا علی تو جیسے حکومت میں آئے تو کہا یہ میرا گھوڑا، یہ میرے کپڑے، جب حکومت کو چھوڑوں گا یہی چیزیں واپس لے کے جاؤں گا. تو کہنے لگے امیر المومنین ہم جانتے ہیں آپ بڑے عادل ہو، لیکن علی پچھلی حکومتوں میں جو ہوا اسے مت چھیڑو، ہاں آگے اگر کوئی کچھ کرے حساب پورا لینا. امام نے کہا وہ امام کیسا جو پچھلوں کو چھوڑ دے. اگر علی کو دشمنی علی سے نہیں، عدل علی سے، علی آپ بڑے اچھے لگتے ہو لیکن سختی بہت کرتے ہو. بھائی آتا ہے تو مولا گرم لوہا اٹھا کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، تھوڑا میرا وظیفہ بڑھاؤ. علی تیرا بھائی ہوں؟ امام نے کہا جتنا دوسروں کو ملنا اتنا تو میں دوں گا. کہ نہیں تیرا بھائی ہوں. امام نے لوہا آگے کیا، بیچارے نے ہاتھ لگایا، فوراً پیچھے کیا، علی میں پیسے مانگنے آ رہا ہوں تو جلا رہا ہے. کہ جب یہاں کی آگ برداشت نہیں کر سکتا، میں تجھے جہنم کی آگ میں کیسے بھیجوں؟ علی تیرا محسن ہے، علی تیری آخرت چاہتا ہے. تو بندے کے اندر عقل ہو تو اسے پتا ہے میں نے
اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا لینا ہے جو میری زندگی کا کام کا. یہ جتنے ہنر, اس کو ہنر بولیں آپ, سائنس ہنر ہے, انجینئرنگ ہنر ہے, ڈاکٹری ہنر ہے, آپ ہنر سیکھتے ہیں. اب اس ہنر سے اگر بندگان خدا کی خدمت کریں تو کیا ہے؟ عبادت ہے. کیونکہ خود خدمت تزکیہ نفس ہے. ہر بندہ خدمت نہیں کرتا. ڈاکٹر بن گیا مال کے لیے, یہ ڈگری اس کے منہ پہ ماری جائے گی قیامت کے دن. ڈاکٹر بنا رزق حلال کمانے کے لیے, کل کوئی غریب آ گیا اس کے پاس پیسے نہیں آپریشن کے علاج کے, مدارہ کرے اس بندے کے ساتھ. میں نے علم سیکھا تھا کہ خادم ملت بنوں, میں نے علم سیکھا تھا کہ لوگوں کی خدمت کروں, غریبوں کی مدد کروں, ساتھ میں انسان کمائے بھی, اس میں کوئی عیب نہیں ہے. تو اصل جو علم ہے وہ علم تزکیہ نفس ہے, جسے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام عجل فرجم مولا اس علم کو بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں 75 لشکر ہیں عقل کے, 75 لشکر ہیں جہالت کے. اب یہ لشکر ہا, یہ عقل شبر کے اندر بھی ہے, یہ ہر بندے کے اندر ہے. کسی کے اندر بالقوہ ہے, کسی کے اندر بالفعل ہے. اگر کوئی سخی ہے اس نے اپنی سخاوت کو فعلیت میں بدلا ہے. میں نے مثال دی تھی کہ ہر بچی بالقوہ ماں بن سکتی ہے پر ماں ہے نہیں. جس دن شادی کرے گی, بچہ پیدا کرے گی, اس دن بالفعل کیا بنے گی؟ ماں بنے گی. بالقوہ ہر جوان باپ بن سکتا ہے لیکن باپ ہے نہیں. جب شادی کرے گا, بیٹا ہوگا, اس وقت کیا بنے گا؟ باپ بنے گا. بالقوہ ہم سب سخی ہیں, ہم سب شجاع ہیں, ہم سب کے اندر اللہ کی عبادت کا جذبہ موجود ہے لیکن فعلیت میں نہیں ہے. اہل بیت فرماتے ہیں اس کو فعلیت ملا. اگر کسی کے پاس ہے اسے بچا کے رکھے. شمر نے کیا کیا؟ اپنے 75 کے 75 لشکروں کو خود تیر مار کے قتل کر دیا. ہور کے اندر توبہ کا لشکر تھا, امام نے صرف اس کے سوئے ہوئے سپاہی کو کیا کیا؟ بیدار کیا. زہیر کے اندر معرفت کا سپاہی بیٹھا ہوا تھا, امام حسین نے ملاقات کر کے اسے کیا کیا؟ بیدار کیا. ہم سب کے اندر عقل کے لشکر موجود ہیں. مجلس امام حسین آ کر ان سوئے ہوئے سپاہیوں کو حسین جھنجھوڑ کے جگاتا ہے, اٹھ بیدار ہو جا, دنیا میں کس کے لیے آیا؟ اے خاتون, تیرے اندر عفت کا سپاہی بیٹھا ہوا ہے, اسے بیدار کر. حیا کا سپاہی, غیرت کا سپاہی ہر کسی کے اندر ہے لیکن بیدار کرنے کی طاقت ہوتی. اب تھوڑی سی عقل کی تعریف کروں اور آج میں روایت کو پڑھنا شروع کروں. عقل کا لفظ پہلے میں ترجمہ کر دوں. عقل کہتے کسے؟ عربی میں اصلا عقل کیوں بولا گیا؟ عقل کہتے ہیں عقال. عرب جب اونٹ کے پاؤں باندھتے تھے تو اسے کیا بولتے تھے؟ عقال, رسی. اونٹ کے گھٹنوں کو جب باندھ دیا جاتا تھا کہتے ہم نے عقال کر دیا تاکہ وہ چل نہ سکے. دوسرا ترجمہ عقل کہتے ہیں کسی چیز کو گرہ لگانا, یا انگلش میں بولیں بریک لگانے کو بھی عقل بولا جاتا ہے. جو بے عقل ہوتا ہے اس کو آپ کیا بولتے ہو؟ بے وقوف ہے. بے مطلب نہیں, وقوف مطلب اسٹاپ. بے وقوف مطلب یہ وہ بندہ ہے جس میں وقوف نہیں ہے, یہ کھڑا نہیں ہوتا. بولتا ہے تو اسے پتہ ہی نہیں لگتا کیا بول رہا ہوں, غصہ آتا ہے اسے سمجھ نہیں آتی سامنے کون کھڑا ہے. عقل مند اسے بولتے ہیں جس کے اندر وقوف ہو, غصہ آئے دیکھے سامنے والا کون ہے, اگر پتہ چلا باپ ہے, ولا تقول لهما اف, چپ ہو جائے, غصے پہ کنٹرول. شہوت ہر بندے کے اندر ہے, روڈ پہ چل رہا ہے کسی کی ماں بہن پہ نگاہ پڑ گئی, وقوف ہو اس کی آنکھوں میں, فوراً نگاہوں کو جھکا لے, بریک لگائے. عالی شان ترین گاڑی, کروڑوں اربوں روپیوں کی گاڑی آپ خرید کے اپنے بیٹے کو دو, بیٹا یہ گاڑی تقریباً 20 کروڑ کی گاڑی ہے, بڑی محنت سے تیرے لیے خرید کے لایا ہوں, ہاں میں نے بیٹے کے لیے اتنی مہنگی گاڑی خریدی ہے, لیکن بولے بیٹا اس میں بریک نہیں ہے. ہے کسی کام کی وہ گاڑی؟ ہائی وے پہ اترے گا اور گاڑی بھی گئی اور بیٹا بھی گیا, خسرت دنیا والا آخرت. بے عقل بندہ بغیر گاڑی کی طرح ہے.
اب بولتے ہیں کہ حیوان کے اندر عقل نہیں ہے, شہوت ہے, غصہ ہے, تصور ہے, عقل نہیں ہے. حیوان میں بریک نہیں ہے. بریک آپ کیسے لگاتے ہو؟ منہ میں رسی ڈال کے. اب خدا ہمیں رسیاں تو نہیں ڈالے گا نا کہ نامحرم آ جائے اور ایک بندے کے ہاتھ میں رسی اور گردن خدا ادھر کھینچے, ادھر دیکھ. گدھے تو نہیں ہونا, انسان ہو. کہتا ہے آٹومیٹک رسی دی ہے میں نے تجھے دماغ میں, آٹومیٹک. آرٹیفیشل انٹیلیجنس تو جانتے ہو نا, یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے. عقل آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, یہ چیزوں کو آٹومیٹک ڈیٹیکٹ کرتا ہے, میسج دیتا ہے تجھے رک جا. اب جو نہ رکا, خدا کہتا ہے اولئک کالانعام, یہ حیوان ہے. کیونکہ گدھے کے گردن سے بھی رسی نکالو, اب اسے پتا نہیں جہاں دل کرے گا وہ چلتا جائے گا. کتوں کو, گدھوں کو, بلیوں کو, حیوانوں کو پتا نہیں لگتا کہ انہوں نے اپنی شہوت کو کہاں پورا کرنا ہے. حیا ہی نہیں ہے ان کے اندر. بھوک لگی, جو چیز سامنے آئی کھا لیا. شہوت اتارنی ہو جہاں دل کیا اتار دی. لیکن تو انسان ہے, دیکھ کے کھا. حلال کھا رہا ہے, حرام کھا رہا ہے, دیکھ کسے دیکھ رہا ہے, اپنا ہے کوئی غیر ہے؟ دیکھ کس کا مال کھا رہا ہے, اپنے کا یا غیر کا؟ کیونکہ میں نے تجھے کیا دیے؟ عقل دیے. دوسرا, یہ سوچ جو میں نے تجھے دیا ہے وہ کس لیے دیا ہے؟ ہر چیز کا ایک پرپز ہے. لاؤڈ ایک پرپز کے لیے بنا, گلاس ایک پرپز کے لیے بنا. میں نے اپنی پرانی مجلسوں میں کئی بار بولا, یہ ورلڈ گنیز بک, اس کے اکثر جو ریکارڈز ہیں وہ بے عقلی کے ریکارڈز ہیں. یعنی دنیا کو پتہ ہی نہیں کہ وہ دنیا میں آئے کیوں ہیں اور کر کیا رہے ہیں. ہمارے ایکشنز, ہماری حرکتیں, ہمارے اعمال واقعاً عاقلانہ ہیں یا جاہلانہ ہیں پتہ ہی نہیں. میں تابع لشکر عقل ہوں یا تابع لشکر جہل ہوں, مجھے پتہ ہی نہیں. اب میں کوشش کرتا ہوں, یہ ریکارڈز کبھی کبھی پڑھتا ہوں ورلڈ گنیز بک کے. ایک ریکارڈ میں نے ریسنٹلی دیکھا, ایک بندے نے کوئی اپنے منہ میں پتہ نہیں 17 یا 26 چھریاں پکڑی, اس نے, اس کا ریکارڈ بنا. اب جس گدھے کو یہ نہیں پتا کہ منہ کس کے لیے, منہ کو چھریاں پکڑنے کے لیے, منہ کوئی بلیڈ رکھنے کے لیے, منہ اللہ نے دیا کھانا کھانے کے لیے نا. اب جن لوگوں کو پتا نہیں منہ کا یوز کیا ہے, عقلی نہیں ہے ان لوگوں کے اندر, وہ گدھے اور کتوں اور حیوانوں کی طرح ہوتے ہیں, وہ بدبخ انسان ہوتے ہیں, پتہ ہی نہیں منہ کا یوز کیا. منہ قرآن پڑھنے کے لیے, اللہ کا کلام بولنے کے لیے, گفتگو کرنے کے لیے, ان کاموں کے لیے نہیں ہے. دوسرا ریکارڈ بنا, وہ ممبر سے آدمی بتا بھی نہیں سکتا, کوئی 40-50 کوئی خاص کیڑا تھا اس بندے نے کھا لیے, وہ کیڑے جو ٹوائلٹس میں گھومتے ہیں. اب اس نے ریکارڈ بنایا کہ میں نے اتنے کیڑے کھا لیے, اب خوش ہو رہا ہے میں نے ریکارڈ بنایا. یہ ریکارڈ تھا انسانیت کا. یہ ہے مکتب علی کی دوری. شکر خدا ادا کرو کہ کس کے ماننے والے ہو؟ اہل بیت کے ماننے والے ہو, اس نور کے ماننے والے ہو, طیب کے ماننے والے ہو. ایک بندے نے ریکارڈ بنایا, کوئی 16 میٹر اس نے لمبا کیک بنایا ہے, یا کوئی سینڈوچ بنایا اتنا بڑا. بھائی کیا کرو گے اتنے لمبے سینڈوچ کا, کیا کرو گے اتنے لمبے کیک؟ ہاں کبھی کبھی ہم کوئی کام کرتے ہیں میڈیا کے اندر لوگوں کی توجہ کو کسی کی طرف متوجہ کرنے کے لیے. مثلاً 15 شعبان ہے, امام زمانہ کی ولادت ہے, مومن نے کیک بنایا ہے. مثال دے رہا ہوں, کراچی میں کسی نے کیک بنایا, مثلاً کوئی 10 میٹر کا کیک بنایا, بھائی امام کی ولادت ہے بنا رہا ہے. اب ایک بندہ ٹی وی پہ دیکھے گا, اچھا 10 میٹر کا کیک بنایا, پاکستان میں ریکارڈ توڑ دیا, کس کے لیے بنایا؟ 15 شعبان. اب اس کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا, 15 شعبان کیا ہے؟ ذہن کو انتقال دینے کے لیے اگر تم کوئی کام کر رہے ہو وہ عاقلانہ ہے. واقعاً 15 شعبان کیا ہے؟ پھر وہ جستجو کرے گا, اچھا امام کون ہے؟ امام زمانہ حضرت مہدی کون ہے؟ حضرت مہدی آئے گا. کئی لوگ شیعوں پہ اعتراض کرتے ہیں کہ آپ کی حرکتیں عاقلانہ نہیں ہیں. ان حرکتوں کا اکثر پہلو یہ ہوتا ہے کہ جب تو سوچتا ہے تجھے تعجب ہوتا ہے, پھر تمہارا ذہن حسین کی طرف جاتا ہے, متوجہ ہوتا ہے. اے بند ماتم کر رہا ہے, مار رہا ہے خود کو. بھائی کیوں مار رہے ہو؟ پریشان ہو جاتے ہیں, کیا ہوا ان کو, مار کیوں رہے ہیں؟ پھر کہتے ہیں حسین حسین بول رہے ہیں. کون حسین؟ کیا ہوا تھا حسین کے ساتھ؟ یہ ہمیں پاگل بول رہے تھے اور ہم ان کے بچوں کو حسین حسین سنا کے حسینی بناتے گئے.
یہی کڑیاں تھی، میں بعض مجلسوں میں کہتا ہوں آگ کا ماتم کرتے تھے مومنین، یا جیسے زنجیر کا ماتم، پھر بعض مراجع نے فتویٰ دیا کہ بھائی اب اس کو بند کر دو، کیونکہ بعض اوقات بعض چیزیں اس زمانے میں لوگوں کو امام حسین کی طرف متوجہ کر رہی تھی، ہم کرتے تھے۔ یاد ہے ہم چھوٹے تھے، ہمارے گاؤں میں آگ کا ماتم ہوتا تھا، پورا گاؤں جمع ہوتا تھا۔ اب اس عمل کو دیکھا جائے، ایک عمل غیر عقلانہ عمل ہے کہ انگارے جلائے ہوئے ہیں، لوگ دوڑ رہے ہیں، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، بھائی مسجد میں جا کے نماز پڑھو، آگ پہ کیوں پڑھ رہے ہو؟ ایک سمجھ نہیں آتی کیسا عمل ہے۔ لیکن اس عمل کے ذریعے ہم لوگوں کے ذہن کو امام حسین کی طرف لے جا رہے ہیں، اب اس کو عقلانہ اینگل دیا ہم نے۔ لوگ ان چیزوں کو، پہلے بزرگ اگر یہ کام کرواتے تھے، سوچتے تھے، پلاننگ بناتے تھے، ایسے بولیں گے امام حسین کی مجلس سے کون آتا، پہلے سے مفتی نے بول دیا حرام ہے، نہیں جانا، شیعہ جو بھی بولے نہیں کرنا۔ لیکن ہم نے ایک ایسا اینگل اپنایا، آگ پر نماز پڑھی جائے گی، اب پورا گاؤں پریشان ہو جاتا تھا، بھائی آگ میں جائیں گے یہ لوگ، یہ کیسی مخلوق آ گئی، نہیں، سارا گاؤں جمع ہو جاتا تھا، جمع ہو کے دیکھ رہے ہیں لوگ آگ پہ دوڑ رہے ہیں، پھر پوچھتے تھے آگ کیوں جلائیے، پھر ہم بولتے تھے کربلا میں حسین کے خیموں کو جلایا گیا۔ ذہن کو انتقال دیا۔ زنجیر کا ماتم، اس کی بھی یہی ایک کڑی تھی، ویسے کوئی آتا نہیں تھا، اب انہوں نے کہا کہ بھائی کچھ لوگ ہیں جو چھریاں اٹھا کے خود کو مار رہے ہیں، ایک یونیک چیز ہے نا، کون مارتا ہے خود کو چھری، کون اپنا خون نکالتا ہے؟ اور اکثر عاشورا کے جلوس میں، انٹیریئر سندھ آپ جائیں گے، ویسے مجلس میں جاؤ گے 2000-2500 لوگ، شام غریباں کی جو مجلس ہوتی ہے جس میں زنجیر زنی ہوتی ہے، کم از کم 50,000-40,000 لوگ آتے، پورا شہر سمجھتا ہے یہ پتہ نہیں گویا سارے شیعہ کھڑے ہیں، شیعہ ہوتے نہیں ہیں، شیعہ کم ہوتے ہیں، تماشائی زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ ایک میڈیا اور مارکیٹنگ کی ٹیکنیک تھی کہ ہم لوگوں کو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب لے آئیں۔ خود امام رضا جب محرم کا چاند نظر آتا تھا، بازار میں آتے تھے، امامہ اتارتے تھے، خاک سر پہ ڈالتے تھے، غریبان کو چانک کرتے تھے، سارے لوگ پریشان ہو جاتے تھے، مولا بیٹا مر گیا، کیا ہوا گھر پہ، کوئی کسی کا انتقال ہو گیا، توجہ جلب کرتے تھے، پھر کہتے تھے کربلا میں میرے جد کو مارا گیا، کہتے تھے فرزند رسول ایسے رو رہے ہو جیسے آج کوئی مرا ہو، سالوں گزر گئے ایسے کیوں رو رہے ہو؟ کہ جان بوجھ کے، کیونکہ اگر ہم غدیر کو مناتے اس طرح تو تم غدیر نہ بھولتے، اب ہم کربلا تم چاہو بھی تو ہم تجھے حسین بھولنے نہیں دیں گے۔ ہاں، مقصد مجلس سمجھو، ان ٹیکنیکس کو جو اہل بیت نے بتائی ہیں۔ بعض بے وقوف کہتے ہیں یہ بدعت شیعہ یہ کیوں کرتے، بھائی ہم یہ نہ کرتے تو شیعت بڑھتی نہیں، چھوٹی سی چھوٹی کمپنی ہے، وہ اپنی پبلسٹی کے لیے کیا کچھ نہیں کرتی، بل بورڈز لگا دیتی ہے، بڑے ایکٹر سے آ کے اپنی پبلسٹی کرتی ہے، تو یہ جلوس، یہ کالا کپڑا، یہ علم، یہ حسین کی پبلسٹی ہے۔ ہر گھر پہ علم ہوتا ہے تاکہ روڈ پہ جو بندہ گزرے اس کی نگاہ علم پہ پڑے اور علم کو دیکھے گا تو عباس کی یاد آئے گی۔ کالا لباس پہنو تاکہ روڈوں پہ چلو اور لوگوں کو کیا یاد آئے، قوم یاد آئے، شیعہ یاد آئے۔ ہر چیز کے پیچھے ایک ہدف ہے، ایک عقلانی ریزن ہے، یہ مکتب مکتب عقل ہے۔ اہل بیت نے بڑے طریقے سے یہ ایک شیعہ سولائزیشن بنائی، بی بی زینب نے ایک سولائزیشن بنائی۔ وہ سیدہ زینب، واقع کربلا سے پہلے آپ ایک حدیث، ایک روایت دکھائیے کہ بی بی زینب نے کبھی کسی نامحرم سے بات کی، ایک روایت آپ نہیں دکھا سکتے۔ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی پوری زندگی آپ نکال کے دیکھ لیں، نابینا گھر آتا ہے چلی جاتی ہیں، بیٹی نہیں دیکھ رہا، بابا وہ نہیں دیکھ رہا، میں تو دیکھ رہی ہوں، نہیں ملتا، لیکن حق کی بات آتی ہے، خلیفے کی مسجد میں چلی جاتی ہیں، بات کرتی ہیں، دین کی بات آتی ہے۔ وہ سیدہ زینب، نہیں ملتا تاریخ میں کبھی کسی نامحرم سے گفتگو کی ہو، کسی مجمع عام میں آئی ہوں، امام زین العابدین کھڑے ہیں، ابن زیاد کے دربار میں بھی، یزید کے دربار میں بھی، خود آگے آتی ہیں، کلام کرتی ہیں، کیونکہ عورت ایک عنصر نازک ہے،
जब वो गुफ्तगू करती है तो लोगों के जज्बात उभरते हैं कि तुमने जुल्म किया ज़ैनुल आबिदीन पे, चलो हुसैन का बेटा था, अरे ये तो हरम रसूल है, कहती तुम्हें नहीं पता हम कौन है, ये किसकी बेटियां हैं जिनके लिए बातें हो रही हैं, फला को कनीजी में लेंगे, किसकी बेटियां हैं ये तुम्हारे रसूल की बेटियां हैं। तो अहलबैत को पता था हम कहां पे क्या कर रहे हैं। इब्ने ज़ियाद के दरबार में आप समझो अहलबैत एक तशक्कुल का नाम, एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, ऐसे नहीं बनी अहलबैत की तश्कील। हर जमाने में किस टेक्निक से उन्होंने मकतब को बढ़ाया है, रहबर मौजम की किताब आप पढ़ सकते हैं, तीन जिल्दें इस वक्त, तीसरी जिल्द उसकी आ चुकी है इन डिटेल। ज़ियाद का दरबार है, जैसे कैदियों को लाया जाता है, ज़ियाद इब्ने साद से पूछता है इमाम ज़ैनुल आबिदीन की तरफ इशारा करके, ये कौन है? का अली इब्न हुसैन। कहा मैंने खत नहीं लिखा था करबला में, जितने अली हैं सबको मारना है। अहलुबैत ने किस तरह अलवी कल्चर को बढ़ाया, देखिए टेक्निक्स। मौला हुसैन ने अपने सारे बेटों के नाम अली रखे, नाम पब्लिसिटी करता है। इब्ने अबुल हदीद कहता है वो जमाना के 70,000 मस्जिदों में हर वाजिब नमाज के बाद मौला अली को बुरा भला बोला जाता था, पाबंद किया गया था मस्जिद के मौलवियों को, पूरी आवाम को सिखाओ। उस जमाने में इमाम हसन अपने हर बेटे का नाम क्या रखते हैं? अली। अहलबैत मीडिया को समझते थे, तबलीगात को समझते थे, मार्केटिंग को समझते थे, किस तरह फरहंग कल्चर इस तरह तो रूनमा नहीं होता ना। अहलबैत की डिप्लोमेसी अगर आप समझेंगे, हर बेटे का नाम अली अकबर, अली औसत, अली असगर, बड़ा अली, बीच वाला अली, छोटा अली। आज दो भाई होते हैं, एक भाई ने बेटे का नाम हसन रखा है, दूसरा भाई बोलता मैं क्यों रखूं, ये नाम नहीं रखना, फला पुप्पो है, पुप्पो की बेटी का नाम ये। ये वो जहालत, क्योंकि अकल नहीं है हमारे पास। फला का नाम मैं क्यों रखूं, भाई ने रखा है मैं क्यों रखूं, अरे नाम अच्छा रखो, भाई ने अच्छा रखा है तो तुम भी तो रखो ना। आज तक ये नहीं बोला भाई के पास बड़ा टीवी है मैं क्यों रखूं, भाई के पास वो फ्रिज है मैं क्यों रखूं, भाई के पास वो गाड़ी है मैं क्यों लूं, नहीं उसमें तो तू कॉपी करता है, नाम में क्यों नहीं करता। आज बाज़ औक़ात किसी मोमिन के घर जाते हैं ना, अपना बच्चा लेते हैं, मौलाना बच्चे के कान में अज़ान दीजिए, कोई दुआ करिए, हम कहते हैं नाम क्या है, ऐसा अजीब गरीब नाम बताते हमें पता ही नहीं लगता, फिर पूछना पड़ता है लड़का है या लड़की है, नाम से पता नहीं लगता, भैया नाम क्या है, मौलाना वो फला मुल्क है, उस मुल्क में एक गुलाब कोई फूल है, उस फूल का नाम है, भाई तेरा उस फूल से क्या जाए, उस मुल्क से क्या जाए भाई। बेहतरीन नाम खुदा ने तुझे दिए, अली से बेहतर कोई नाम है, मोहम्मद से बेहतर कोई नाम है, हसन से बेहतर कोई नाम है, ऐसे नाम दिए। 10 घरों में 10 अलियों क्या होता है, जब हुसैन के एक घर में 3 अली हैं, क्या फर्क पड़ता है। बेहतरीन नाम रखो, ये सिर्फ नाम रखना नहीं है, पब्लिसिटी है। आज अफसोस से मुझे बाज बिजनेस तबके ने ये खबर मुझे मिली, मुझे हैरत लगी, मौलाना आजकल दुबई में, आजकल अबू धाबी में, आजकल सऊदी अरब में, फला मुल्क में बच्चों को नौकरियां नहीं दी जा रही अगर नाम अली और हसन हो। मैंने कहा वाह हो तेरे ऊपर, तूने नौकरी की खातिर अली को छोड़ दिया, वो इसीलिए तो निकाल रहा है 20,000 2,000 लोगों को। अब जा अंग्रेजों के नाम रख माल की खातिर, जा पौधे और फूल और कांटों और दरख्तों के नाम रख अपने बच्चों पर। वो माशरा के अली की मोहब्बत में गले काटे जाते थे, हुसैन ने तीनों बेटों का नाम अली रखा। अक्ल जब गालिब हो जाए ना, गायब हो जाए, तो इंसान समझता नहीं है मैं क्या कर रहा हूं, और क्या मैं मजलिस हुसैन में आया मौलाना, कोई इंडिया का एक्टर है उसका नाम रख लिया, कोई पता नहीं कौन है उसका नाम रख लिया।
باپ کا سب سے پہلا فرض یہ ہے کہ اپنی اولاد کا نام اچھا رکھے اور اہل بیت سے اچھا کوئی ہو ہی نہیں سکتا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. وعجل فرجہم. میں روایت کی آج ابتدا کرنا چاہتا ہوں. مولا کا صحابی ہے سماعہ, کہتا امام کے حضور میں تھا, گفتگو ہو رہی تھی. جس طرح میں نے کہا کہ ایک دو انجینئرنگ سائنس یہ علوم ہیں, ہنر ہے. معصوم فرماتے ہیں العلم علمان, علم الابدان, علم الادیان. بدنوں کا علم, دین کا علم. ڈاکٹری بدن کا علم ہے, انجینئرنگ بدن کا علم ہے. پل بناتے ہو انسان کے لیے, بدن کے لیے. گھر بناتے ہو انسان کے لیے, گاڑی بناتے ہو انسان کے لیے, چولہا بناتے ہو انسان کے لیے, فریج بناتے ہو انسان کے لیے. یہ جتنے علوم ہیں ان کا محور کون ہے؟ بدن. بدن کی آسائش کے لیے ممبر بنا تاکہ آدمی بیٹھے, لاؤڈ بنا تاکہ آدمی بولے, کیمرہ بنا تاکہ آپ کی تصویر کھینچی جائے, پنکھا بنا تاکہ آپ کو ہوا لگے. یہ جتنے بھی علوم ہیں, العلم علمان علم الابدان, یہ بدن کے لیے. دوسرا علم ہے علم الادیان, دین کا علم, تزکیہ کا علم, جس سے انسان پروان چڑھتا ہے. جو سلمان کو ملا, جو حبیب کو ملا, جو قمبر کو ملا, جو میسم کو ملا, یہ علم. اس علم کے حاصل کرنے سے تو پروردگار عالم کے یہاں بلند مقام عطا کرتا ہے. کہتا ہے جب گفتگو چلی تو فرمایا عدتوں من اصحابنا, مولا کے چند صحابی تھے جن کے ساتھ ہم گزر رہے تھے. احمد ابن محمد لمبی فہرست تھے. ان سماعت ابن مہران نقل کرتا ہے قال قلت ابی عبداللہ. ہمارے یہاں دو ابی عبداللہ ہیں, ایک امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, ایک امام جعفر صادق علیہ السلام. صلوات پڑھے مولا کے شکر. امام حسین نے مکتب کی بنیاد رکھی, ابا عبداللہ بندگی کی بنیاد رکھی. امام جعفر صادق نے مکتب کو پروان چڑھایا, یہ بھی ابھی عبداللہ ہیں. فجرا عقل و جہل, بحث چھڑی عقل کی اور جہل کی. فقال ابا عبداللہ اعرف العقل و جندہ. اے سماعہ, پہچان عقل کو اور عقل کے لشکر کو. وجہل و جندہ, اور جہل کو بھی پہچان اور اس کے لشکر کو پہچان. اور اس کے پہچانو گے تو تہتدو, تجھے ہدایت. جب معصوم کہہ رہا ہے نا تجھے ہدایت ملے گی, تو یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنس ہونی چاہیے کہ میں کائنات میں کیوں آیا, ہدایت لینے کے لیے. اور معصوم کہہ رہے ہیں ان چیزوں کو پہچاننے سے تجھے کیا ملے گی؟ ہدایت ملے گی. مطلب اگر ان کو نہیں پہچانوں گا میں ہدایت سے دور ہو جاؤں. فقال سماع جعلت فداک لا نعرف الا ما عرفتنا. یہ ایک شیعہ کی نشانی ہے. فرمایا مولا میری جان آپ کے قربان, لا نعرف الا ما عرفتنا. امام کے سامنے بندہ خاموش رہے. بعض لوگ ہوتے ہیں نا علماء کے سامنے, عالم سے ایک سوال کرتے ہیں, ابھی وہ جواب نہیں دیتا, 10 جواب خود دینا شروع کر دیتے ہیں. فرمایا جعلت فداک, مولا میری جان آپ پہ قربان, بتائیے. کیونکہ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ آپ کا دیا ہوا ہے, جتنا علم ہے وہ آپ کا ہے. یہی ملائکۃ اللہ نے کہا انبیونی باسماء ہؤلاء, مجھے بتاؤ آدم کے پاس کیا ہے. کہ پرور لا علم لنا الا ما علمتنا, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے خدا, وہی کچھ ہے جو تو نے ہمیں سکھایا. یہ ایک مؤمن مخلص شیعہ کی نشانی ہوتی ہے, جب ائمہ کا کلام سنے تو بولے مولا میرے پاس تو اپنا کچھ بھی نہیں ہے, جو کچھ بھی ہے کس کا ہے؟ آپ کا سکھایا ہوا ہے. فقال ابا عبداللہ ان اللہ خلق العقل. امام نے فرمایا خدا نے عقل کو خلق کیا. وہو اول خلقہ, اور وہ خدا کی سب سے پہلی مخلوق تھی, سب سے پہلے. رسول خدا فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ ہو عقلی, خدا نے سب سے پہلے کس کو بنایا؟ عقل کل. رسول خدا عقل کل, پھر رسول کے عقل سے علی کو بنایا, پھر علی کے عقل سے یہ سارے ائمہ بنے. وہ عالم اروا کی بحث ہے. فرمایا اول ما خلق اللہ العقل, خدا نے سب سے پہلے عقل کو خلق کیا. وہو اول خلق, وہ خدا کی سب سے پہلی مخلوق ہے. من الروحانیین, یعنی عقل روح ہے, مخلوق اس کا جو مزاج ہے وہ روحانی مزاج ہے. عن یمین العرش, اللہ نے عرش کے سیدھے طرف سے عقل کو خلق کیا. پھر فرمایا فقال له ادبر. دبر عربی میں کہتے ہیں پیٹ کو. اللہ نے پھر عقل کو کہا کہ پیٹ کر.
कहते हैं अक्ल ने पीट किया। सुम्म काल अकबिल, फिर उसे कहा कि मेरी तरफ आ, फिर अल्लाह की तरफ आई, फिर फरमाया खलक्तुका खलकन अजीमा व करमतुका अला जमी खलके। अल्लाह ने कहा ए मेरी अक्ल, मैंने तुझे अजीम तरीन मखलूकात में से बनाया है, फिर फरमाया कि मैंने तुझे अपनी तमाम तर मखलूकात में करामत अता की है, शराफत अता की है। अब क्योंकि हम मटीरियल हैं, जब कोई रिवायत सुनते हैं तो हमारे जहन में तस्वीर बनती है, खुदा कह रहा है अदबिर, अक्ल मुझे पीट कर। अब हम समझ रहे हैं कि खुदा खड़ा हुआ है, बोल रहा है, और अक्ल के कोई हाथ पांव हैं और वो पीट कर रही है। खुदा जब मिसालें देता है तो मिसालों में आप अटक मत जाइए। अक्ल कोई जिस्मानी वजूद नहीं है। कल मैंने कहा था जिस तरह आप कहते हैं जनाब शेर की तरह हैं, तो अब ये नहीं कि आप उसकी पूंछ ढूंढने लगो, फला जनाब हाथी की तरह, ये नहीं उसके आप कान और उसकी सूंड ढूंढने लगो। नहीं, जब मिसाल देता है तो खुदा कोई चीज समझाना चाहता है, आपके जहन को एक और जगह पे ले जाना चाहता है, कहीं और कहीं ना जहन फंस जाए। हमारे अक्सर बरादर अहले सुन्नत कहते यदुल्लाह फौक अयदीहिम, अल्लाह का सबके, अब उनका दिमाग हाथ पे फंस जाता है, वो कहते फिर अल्लाह के हाथ हैं। मन काना फी हाज़ी आमा फहुवा फिल आखिरत आमा, जो यहाँ पे अंधा है वहां भी है। वो कहते जो जैसे नाबीना यहाँ पर है वहां भी हम क्या होंगे, नाबीना होंगे। तो जब खुदा मिसाल देता ना, यज़रबुल अमसाल में मिसालें देता हूँ तुम्हारे जहनों को रोशन करने के लिए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। फरमाया अक्ल खल्क कर दी और बताया कि मैंने अजीम तरीन मखलूक और करामत वाली मखलूक बनाई है, तुझे बनाई है। फिर फरमाया सुम्म खलक जहल, फिर खुदा ने जहल को खल्क किया। अब पांच मिनट के लिए जहनों को रोकिए, ये कौन बता रहा है? छठे इमाम। कब की बात बता रहे हैं? जब न आदम था न बनी बशर था, तो तब की बात वही बता सकता है ना जिसने देखी हो या उस जमाने में मौजूद हो। ये इल्म अहले बैत के अलावा आपको कोई और दे नहीं सकता। फरमाया सुम खलक जहल मिनल बहरिल उजाज जुल्मानी, फिर खुदा ने किसको खल किया? जहालत को खल किया। किस से खल किया? समंदर से, बहर दरिया से, उजाज करवा जुल्मानी अंधेरे वाला। जहालत को जुल्मत भी बोलते हैं। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। हाँ, अल्लाह वली है मोमिनों का, उनको कहां से निकालता है? जुल्मतों से। अब लोग समझते हैं कि अल्लाह पाकिस्तान के लोड शेडिंग से निकाल के यूरोप भेज देगा जहां लाइट जाती नहीं है। एक मोमिन ने कहा मौलाना हम जुल्मतों से निकल के नूर में आ गए। मैंने कहा कैसे? एक पाकिस्तान में, तब इंग्लैंड में रह रहे। ऐसी तफसीर करते हैं बाज लोग जो अहले बैत से दूर हैं। एक कुंजी अगर आपको एक की मिल जाए ना अहले बैत के कलाम से, आप उसको रब दो कुरान करीम से, रब दोगे। फरमाए फी किताब मकनून ला यमसहु इल्लल मुतहरून। मकनून कहते हैं एक चीज जो बिल्कुल, आप कुआं खोदने के लिए जमीन खोदनी पड़ती है 70 फीट 80 फीट 200 फीट, तब जाके पानी मिलता है। पहाड़ों के अंदर हीरे जवाहरात फिरोजा, हाँ, ये सारे पत्थर होते हैं, ऐसे थोड़ी पत्थर मिलते हैं। मकनून का मतलब वो चीज अंदर है, कौन निकाल सकता है? ला यमसुहु इल्लल मुतहरून, मुतहरून के अलावा कौन निकाल सकता? अब मुतहरून कौन है? फरमा इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिब अनकुम रिज्स अहलिल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। भाई इससे वाज़ह परवरदिगार आलम क्या बताए? कहल यस्तविल्लज़ीन यालमून वल्लज़ीन ला यालमून। ऐ हबीब, इनको कह दो क्या वो जो जानता है और जो नहीं जानता दोनों बराबर हैं? ये कैसे अली और दूसरे को भाई भाई बना देते हैं? कैसे मुमकिन है? एक साहिब इल्म है, साहिब विला है, बाबे मदीनतुल इल्म है। ये जुल्म है अमीरुल मोमिनीन अली इब्न तालिब के साथ। अब ये जो आयत पढ़ रहा हूं, कोई मुफ्ती इसकी तफसीर करे, दिमाग इनका चकरा जाता है। खुदा बाज ऐसी मिसालें देता है ना, मुसलमान घूमता रहेगा लेकिन पता ही नहीं लगेगा बोल क्या रहा है, लेकिन जब आप उसको कलाम मासूम के साथ मिलाओगे तो फिर पता चलेगा।
کیوں کہا کہ میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اہل بیت، دوسرا قرآن. راسخون فی العلم، اس کو کون سمجھا سکتا ہے جو علوم الہی میں راسخ ہیں. اب کہا کہ عقل کو خلق کیا، اور عقل کیا ہے؟ من نور ہی، اللہ نے اپنے نور سے عقل کو بنایا. جہالت کے لیے کیا بولا کہ جہل کیا ہے؟ ایک سمندر ہے کڑوا اور ظلمتوں سے بھرا ہوا ہے. اب آتے ہیں قرآن میں سورہ نور، کیونکہ بات نور کی، عقل نور ہے. اب خدا اس کی تشریح یہاں پہ دیتا ہے، پھر اس کو معصوم کے کلام سے ربط کریں گے. سورہ نور ہے، آیت ہے اس کی 25. اب سورہ نور کی آپ آیتیں پڑھو گے، جتنا ذکر اہل بیت کا سورہ نور میں، میں نہیں سمجھتا اتنا واضح پروردگار عالم نے کسی اور سورت میں بتایا. آواز اللہ ہو نور السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمانوں کا نور ہے. اچھا، خدا تیرا نور کس طرح ہے؟ فرمائے مثل نور ہی کا مشکات. اچھا، اب کسی مفتی کے پاس جائیے، بولیے مشکات کیا؟ پتہ نہیں. پہلے میں آیت پڑھتا ہوں، پھر اس کی میں تشریح کروں گا. اس کا نور مشکات ہے. اچھا، مشکات کیا؟ فیہا مصباح، اس مشکات کے اندر مصباح، اے لالٹین ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ مصباح، ایک نور روشنی ہے. المصباح، دوسری روشنی ہے. فی زجاج ہے، ایک شیشے کے اندر ہے. الزجاج ہے، کیا کہنا ہے شیشے کا؟ کأنھا کوکب دری، یہ شیشہ ایک چمکتے ہوئے ستارے کی طرح ہے. یوقد من شجرۃ مبارکہ، اور یہ شیشہ جلتا ہے ایک مبارک درخت سے. اور درخت کون سا ہے؟ زیتونیا، اولیو کا درخت ہے. لا شرقی ولا غربی، نہ شرقی ہے نہ غربی ہے. یکاد زیتھا یضیء، اس کا جو تیل ہے اور اس کے جو تیل سے روشنی جل رہی ہے. ولو لم تمسسہ النار، یہ مت سمجھنا کہ درخت جل جائے گا، اسے آگ کبھی مس نہیں کر سکتی. نور علی نور، نور کے اوپر نور ہے. یہد اللہ لنور ہے، من یشاء، خدا جسے چاہتا ہے اپنے نور سے ہدایت دیتا ہے. یضرب اللہ امثال، خدا مثالیں دیتا ہے لوگوں کو. واللہ بکل شیء علیم، خدا ہر شے پہ علیم ہے. کچھ سمجھ آیا؟ ایسے ہی مسلمانوں کے دماغ ہینگ ہیں، کیونکہ علی سے دور ہیں. اب آتے ہیں معصوم کے کلام میں. خدا نے سب سے پہلے عقل کو خلق کیا، عقل اللہ کا نور. اب معصوم اس آیت کو پڑھتے ہیں، فرمایا اللہ ہو نور السماوات والارض، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے. مثل النور ہی کا مشکات، اس کے نور کی مثال ایک لالٹین کی طرح ہے. کہا مولا یہ مشکات کیا ہے؟ کہا مشکات سے مراد ہم اہل بیت ہیں. مثل النور ہی کا مشکات، نور کی مثال اہل بیت ہیں. فیہا مصباحن المصباح، اس اہل بیت میں دو مصباح ہیں. ان الحسین سفینۃ النجات و مصباح الہدا. نبی اگر صفت دے رہے ہیں تو ایسے تو نہیں دے رہے نا، کلو دے رہے ہیں تمہیں. کہا دو مصباح ہیں، مطلب حسن اور حسین. اب یہ مصباح کہاں پر ہیں؟ فیہا مصباح، مصباحن المصباح، فی زجاجتن، یہ مصباح ایک شیشے کے اندر ہیں. معصوم فرماتے ہیں زجاجہ سے مراد ہماری ماں فاطمہ زہرا ہے. محمد و آل محمد. یہ دو مصباح کس کے اندر ہیں؟ شیش. آج تھوڑا میں زیادہ وقت لوں گا، کیونکہ شروع کیا ہے، ختم کرنا ہے، تفصیل میں کل جاؤں گا، لیکن اگر چھوڑ دیا تو بحث کا مزہ ختم ہو جائے گا. فرمائیے ایک زجاجہ کے اندر ہے. زجاجہ کون ہے؟ جناب سیدہ فاطمہ زہرا. پھر خدا کہتا ہے فی زجاجتن، ایک زجاجہ کے اندر ہے. الزجاجہ، کیا کہنا اس بی بی کا؟ الف لام تعریف، خود تعریف کر رہا ہے، خود خدا مزہ لے رہا ہے بات کرتے ہوئے. یہ ایک شیشے کے اندر ہیں فاطمہ زہرا، یہ دو مصباح اس بی بی کے شکم سے پیدا ہوں گے. فرمایا الزجاج، خدا خود تعریف کر رہا ہے، الزجاج، کیا کہنا اس بی بی کا. پھر تعریف کرتا ہے کأنھا کوکب دری، یہ بی بی اس طرح ہے جیسے اندھیری راتوں میں چمکتا ہوا ستارہ. ستارے کا پتہ کب لگتا ہے؟ دن میں ستارے نظر نہیں آتے، جب وہ ظلمتیں چھا جاتی ہیں تو ستارہ اپنی روشنی کو عیاں کرتا ہے. کأنھا کوکب دری، اس بی بی کی مثال ایسے ہے جیسے چمکتا ہوا ستارہ. اب فرمایا یوقد من شجرۃ مبارکہ، یہ جو سلسلہ حسن و حسین و فاطمہ ہے، یہ ایک مبارک درخت سے اس کا سلسلہ ہے. اس مبارک
درخت سے اپنی روشنی اپنی انرجی دے رہا ہے. پھر دوسرے آیت میں خدا نے شجر مبارک کسے بولا ہے؟ حضرت ابراہیم کو. یہ کس کی نسل سے ہیں؟ نسل ابراہیم سے ہیں. کہ خدا نے کہا ابراہیم میں نے تمہاری نسل کو مبارک بنایا ہے, اس نسل سے انبیاء, اس نسل سے ائمہ. تو آج جو اہل بیت سے دشمنی کرے وہ اہل بیت سے نہیں کر رہے, شجر دو شجر ہے نا, شجر مبارک اور شجر ملعون, لعنت شدہ شجرا, مبارک شدہ شجرا. شجر مبارک حضرت کا یہ اس شجرے سے جل رہا ہے. یو قد من شجرت مبارکہ زیتونیہ. اب یہ شجر مبارک ابراہیم کا شجرا ہے. اب یہاں سے اگر اس شجرے کا سلسلہ چلے گا, یہ کون سا سلسلہ ہے؟ زیتونیہ ہے. زیتونیہ بولتے ہیں اولیو کو, والتین والزیتون وطور سینین وحاذا البلد الامین. مجھے قسم ہے انجیر کی, اب میں ترجمہ کر رہا ہوں, آپ کا دماغ چکرا جائے گا. مجھے قسم ہے انجیر کی, مجھے قسم ہے زیتون کی, مجھے قسم ہے طور سینا کی, مجھے قسم ہے بلد امین کی. کہاں زیتون, کہاں انجیر, کہاں طور سینا حضرت موسیٰ, کہاں بلد امین جہاں نبی آئے. اے خدا کس چیز کو کہاں پہ ملا رہا ہے؟ کہا یہ میرے رمز ہیں, رموز ہیں. میں نے کئی سال پہلے مجلس میں کہا تھا کہ کوئی بندہ آپ سے پیسے لے, قرضہ لے, اور آپ کو بولے کہ بھائی پیسے دے, تو آپ بولو یار مجھے پتا ہے تو واپس نہیں کرے گا. وہ بولے نہیں نہیں میں قسم کھانے کو تیار ہوں, پیسے واپس کروں گا. اور میں بولو ٹھیک ہے بھائی قسم کھا, کس کی کھائے گا؟ کہ قسم ہے آلو کی. پیسے دو گے؟ بولے نہیں نہیں قرآن نے قسم انجیر کی کھائی ہے, انجیر کی قسم ہے, تازہ خرید کے آیا ہوں صدر سے, ایمپریس مارکیٹ سے, ایمپریس مارکیٹ کے انجیروں کی قسم ہے تیرے پیسے واپس کروں گا. ہنس رہے ہیں آپ اور خدا قسم کھا رہا ہے, کہہ رہا انجیر کی قسم ہے, زیتون کی قسم ہے. کبھی کسی مفتی سے پوچھو یہ انجیر کی قسم, زیتون کی قسم, یہ بھی کوئی قسم ہوتی ہے؟ قسم ویلیو والی چیزوں کی کھائی جاتی ہے بھائی, اتنی لوجک تو رکھو. جب میرے چھٹے امام سے پوچھا مولا یہ کس کی قسم ہے, کہا زیتون سے مراد حسین ہے, انجیر سے مراد حسن ہے. اور ایک عجیب چیز جب ہم نے چیک کیا کہ انجیر میں گٹھلی نہیں ہوتی, زیتون میں گٹھلی ہوتی ہے. نسل امامت حسین سے بڑھی, حسین زیتون ہے, انجیر سے نہیں بڑی. طور سینا کی قسم ہے حضرت موسیٰ جس پہاڑ پہ, اور بلد امین کی قسم ہے وہ سرزمین مکہ, مجھے اس کی قسم ہے. فرمایا زیتون سے مراد حسین ہے. فرمایا یہ شجر جو چلے گا مبارک ہے, لیکن کون سا ہے؟ زیتونیہ ہے. عجیب بات ہے, لا شرقیتا ولا غربیہ. اب یہ شجر نہ شرقی ہے نہ غربی ہے, یہ اچانک سے شرق اور غرب کہاں سے آ گیا؟ زیتون کا شجر ہے, درخت ہے, شرقی بھی نہیں ہے غربی بھی نہیں ہے. کیونکہ یہ شجر کس کی نسل سے ہے؟ کس کی نسل سے؟ ابراہیم کی نسل سے. ابراہیم کی نسل سے دو چیزیں چلیں, اسحاق اسماعیل. یہودی مسیحی, یہ حضرت عیسیٰ حضرت موسیٰ, یہ دونوں کس کی نسل سے ہیں؟ شجر مبارک. اب کہہ رہا یہ جو زیتون ہے نا, یہ شرقی بھی نہیں ہے غربی بھی نہیں. اب میں ثابت کروں گا شرق اور غرب سے کیا مراد ہے. حضرت عیسیٰ پیدا ہوتے ہی نبوت کا اعلان کیا, یعنی پیدا ہوتے ہی نبی تھے, نبوت کا اعلان کیا. موسیٰ اس طرح نہیں تھے, ہمارے نبی اس طرح نہیں تھے, 40 سال کے بعد نبوت کا اعلان کیا. لیکن حضرت عیسیٰ جیسے پیدا ہوئے, قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, ہاں وجعلنی مبارکہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, کتاب لے کر آیا ہوں, اللہ کا نبی ہوں. جب حضرت عیسیٰ کی اللہ نے بات کی نا, جب اسے نبوت دی گئی یعنی پیدا ہوتے ہی, تو خدا قرآن میں حضرت عیسیٰ کے لیے کہتا ہے مکانن شرقیہ. میں نے عیسیٰ کو کس مکان سے نبی بنایا, اس مکان کا کیا نام کیا تھا؟ مکانن شرقیہ. اور حضرت موسیٰ کو نبوت کہاں ملی؟ حضرت موسیٰ کی زوجہ پریگننٹ تھی, بچہ ہونے والا تھا, پریشان تھے, اچانک حضرت موسیٰ کو روشنی نظر آئی, پہاڑی کی طرف گئے,
کہا موسیٰ انک فی الوادی المقدس طوا فخلن علیک، اپنی جوتیاں اتار تو وادی مقدس میں آیا ہے. اچانک درخت کی طرف سے روشنی نظر آئی، وہاں موسیٰ کو کیا ملی؟ نبوت ملی. اور جب آواز آئی تو اللہ وہاں پہ قرآن میں کہتا ہے ان جانب الغربی، میں نے موسیٰ کو جب نبوت عطا کی تو آواز کس جگہ سے آئی؟ جانب الغربی. تو مسیحیت بنی شرقی، یہودیت بنی غربی. اب کہتا ہے یہ جو شجر ہے نہ یہودی والا شجر ہے نہ مسیحی والا شجر ہے، یہ امامت جو چلے گی یہ علی کی نسل سے حسینی شجر ہے. اس کا تعلق نہ مسیحیت سے ہے نہ یہودیت سے، یہ ایک نئی نسل ہے جو کہاں سے چلے گی؟ شجر مبارک زید. لا شرقیتن ولا غربیہ، نہ موسیٰ والا ہے نہ عیسیٰ والا ہے، یہ محمد والا ہے. یکاد زیتھا یضیء، اس کا جو زیت ہے، زیتون میں کیا ہوتا ہے؟ تیل ہوتا ہے، یہ کبھی نہیں بجھے گا. اس کا جو تیل ہے نا یہ کبھی نہیں بجھے گا. بعض علماء کہتے ہیں اللہ نے زیت اس لیے کہا کیونکہ نسل امامت چلی مولا حسین سے، اور امامت کو روشنی مل رہی ہے حسین کے خون سے. کہا نا حسین کی حرارت خدا کبھی بجھنے نہیں دے گا. یکاد زیتھا یضیء، یہ کبھی نہیں بجھے گا. ولو لم، یہ اور نشانی بتا رہا ہے کہ میں نے کہا نا کہ اللہ نے کہا عقل کو آگے جا، کہیں آپ کا ذہن اس پہ اٹک نہ جائے، کوئی جسم تھا. اب خدا فوراً متوجہ کر رہا ہے، کبھی یہ مت سمجھنا میں کسی درخت کی بات کر رہا ہوں، میں کسی پودے کی باتیں کر رہا ہوں. کہ ولو لم تمسسہ النار، یہ مت سمجھنا میں کسی درخت کی بات کر رہا ہوں، اسے آگ کبھی مس نہیں کر سکتی. مثال دے رہا ہوں تجھے، درختوں کو آگ جلاتی ہے پر اہل بیت کو آگ کبھی نہیں جلاتی. ابراہیم مثال دے رہا، لم تمسسہ النار، یہ وہ ہیں جنہیں آگ مس بھی نہیں کرتی. دلیل، حضرت ابراہیم کو نمرود کی آگ میں پھینکا گیا، مس تک نہیں کیا. تاریخ لکھتے جب ابراہیم آئے نا، جناب ابراہیم کے پاؤں ہاتھ باندھے گئے تھے، منجنیق میں ڈالا گیا تھا، کہتے ہیں جب باہر آئے رسیاں تک ابراہیم کی نہیں جلی تھی. میرے چھٹے امام کے گھر کو جب آگ لگائی گئی نا، اصحاب کہتے ہیں آگ کے بیچ میں کھڑے ہو کر کہنے لگے تم نے اس کے گھر کو آگ لگائی ہے جو ابراہیم کا بیٹا ہے. بعض روایتیں بعض ذاکرین ممبر سے پڑھتے ہیں کہ امام زین العابدین جب شام کی بازار میں گئے تو ایک بندے نے انگارہ پھینکا، مولا کا سر جل گیا. یہ روایت ضعیف ہے، معصوم کے بدن کو کبھی آگ جلا نہیں سکتی. ہم یہ پڑھتے ہیں بی بی کا پہلو زخمی ہوا، کیل لگ گئی، پسلیاں ٹوٹ گئی. آج تک آپ نے کسی ذاکر سے سنا کہ سیدہ کا بدن جلا تھا؟ نہیں. لم تمسسہ النار، اہل بیت کے بدن کو کبھی آگ جلا نہیں سکتی. فرمایا نور علی نور، ایک نور کے بعد دوسرا نور آئے گا. حسین کے بعد علی زین العابدین، علی کے بعد محمد، محمد کے بعد جعفر، جعفر کے بعد موسیٰ، موسیٰ کے بعد علی، علی کے بعد محمد، سلسلہ چلتا رہے گا. نور علی نور، یہدی لنورہی من یشاء، وہ ہدایت دیتا ہے. فرما اس یہدی سے مراد امام مہدی ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم، ہدایت دے گا اپنے نور سے. من یشاء، عربی میں دو لفظ ہیں، ایک ہے یرید، ایک ہے یشاء. انما یرید اللہ، یرید، ایک ہے یشاء. اردو میں ترجمہ یہ کہتے ہیں خدا جسے چاہے ہدایت دیتا ہے. یشاء میں فرق ہے، جہاں پہ لفظ یشاء آتا ہے وہاں سے ہدایت دو طرفہ ہوتی ہے، مطلب اللہ ہدایت دینا چاہے، بندہ ہدایت لینا چاہے، تب ہدایت ملتی ہے. یہ نہیں کہ خدا جسے چاہے، مطلب بندہ چاہتا نہیں ہے لیکن اللہ زبردستی اسے کیا کرے، ہدایت دے. کہ اللہ ہدایت دے گا، یہدی من یشاء و یضرب الامثال، اللہ مثالیں دیتا ہے للناس، لوگوں کو. واللہ بکل شیء علیم، خدا ہر شے پر قادر ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. آگے تقریباً چار آیتیں ہیں جو امام کی روایت سے ریلیٹڈ ہیں، جہاں پہ امام نے جہل کی بات کی ہے کہ جہل کی مثال کس طرح ہے. بحر
ظلمانی کی طرح ہیں. وہی مثال پروردگار عالم انشاءاللہ کل پڑھیں گے قرآن کی آیت میں دیتا ہے کہ جہالت کی مثال اندھیرے دریا کی طرح ہے, اس کے اوپر بادل ہے, بادل کے اوپر صحاب ہے, صحاب کے اوپر پردہ ہے. تین پردوں کا ذکر کرتا ہے کہ تین پردوں نے اس نور کو چھپا دیا تھا. پھر کہتا ہے ان تین پردوں کے بیچ سے ایک ہاتھ باہر آئے گا اور جب اس ہاتھ کو دیکھو تو لبیک کہنا. اور یہ ہاتھ کس کا ہے؟ حجت خدا امام زمانہ کا ہے. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. انشاءاللہ وقت بہت زیادہ ہو گیا اس کی تفصیل میں, کیونکہ قرآن کی آیتوں کو اور کلام معصوم کو ضائع نہیں کرنا چاہیے, لہٰذا انشاءاللہ کل اس کی تفصیل میں جائیں گے. تو جب تک میں مثال دے رہا ہوں, اگر آپ کے گھر میں دو بلب ہوں اور آپ کے جتنے ہمسائے ہیں ان میں سے کسی کے گھر میں بھی بلب نہ ہو, اندھیرا ہو, تو آپ اپنے گھر کو سب سے زیادہ روشن سمجھو گے. بولو گے میرے گھر میں بڑی روشنی ہے. لیکن اگر کسی کا گھر ہو جس کے گھر میں 100 بلب لگے ہوں, پھر آپ کو احساس ہوگا کہ میرے گھر میں بلب بہت کم ہے. جب اہل بیت کی بات ہوتی ہے نا تو آپ ایک اعلیٰ ترین کردار دیکھتے ہو. ان کو دیکھ کے اپنے نقائص کا احساس ہوتا ہے کہ میں کتنا ادنا ہوں. پھر انسان کوشش کرتا ہے کہ اس نور کی روشنی کو حاصل کرے اور اپنے وجود کو کیا بنائے؟ نورانی بنائے. یوم تر المؤمنون والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیهم وبایمانهم. قیامت کے دن جب اہل بیت کے شیعہ آئیں گے ان کے چہروں سے نور ٹپک رہا ہوگا. فرمایا یہ ذکر حسین, مجلس حسین اللہ کا رزق ہے. اللہ ہر کسی کو نہیں دیتا, جس پہ اس کا لطف ہوتا ہے اسے امام کی مجلس میں بلاتا ہے. چھٹے امام فرماتا ہے مومن میرے جد حسین کے غم میں زمین و آسمان روئے ہیں. کوئی ایسی مخلوق نہیں جس نے حسین کے غم پہ گریہ نہ کیا ہو. اور جب عزادار مولا کے گھر کی مجلس سے نکلا, امام نے کہا تو نے میرے جد کے غم میں رونے کا حق ادا نہیں کیا. صحابی نے جیب سے رومال نکالا, مولا آنسوؤں سے گیلا ہو گیا ہے. کہا میں نے یہ نہیں کہا تو رویا نہیں, میں نے کہا تو نے رونے کا حق ادا نہیں کیا. کہا مولا حق ادا کیسے ہوتا ہے؟ فرما ایسے رویا کرو جیسے میری دادی زہرا رویا کرتی. بعض روایتوں میں ایسے رویا کرو جیسے بوڑھی ماں اپنے جوان کے لاشے پہ رویا کرتی. کہا رونا نہیں آتا, رونے کی شکل بنایا کرو. دلوں کو کربلا لے جائیں, یہ راتیں رونے کی راتیں ہیں, گریے کی راتیں ہیں. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی حسین وعلى صحاب سب مل کے السلام علی الحسین وعلى علی ابن اولاد الحسین وعلی صحاب سب مل کے السلام علی اولاد الحسین. میرا سلام علی
असगर के नन्हे से गले पे मेरा सलाम अली अकबर के छलनी सीने पे मेरा सलाम कासिम की टूटी हुई पसलियों पे मेरा सलाम ज़ैनब के बंधे हुए हाथों पे मेरा सलाम उन जख्मी होठों पे जिन्हें जालिम छड़े मार रखा था मेरा सलाम उन नन्हे से कानों पे जिन कानों से खींच के बालियां उतारे गए रोते हुए कहती रही मैं खुद उतारती हूँ लेकिन जालिम ने एक भी न सुने मेरा सलाम उस नन्हे से जले हुए कुर्ते पे खुदा किसी बच्चे को माँ से जुदा न करे ये छोटे छोटे बच्चे अपने माँ बाप से बड़ा प्यार करते बच्चा बाप की दूरी बर्दाश्त कर लेता है पर माँ की दूरी बच्चे से बर्दाश्त नहीं होते सकीना मजलूम यतीम गरीब असीर सकीना ने बाबा की दूरी देखी पर अम्मा की दूरी नहीं देखी आइए खुदा को आज उन यतीम बच्चों का वास्ता दे जो जिंदान में अम्मा अम्मा घर घर रोते रहे कदीमी मोमिनों मैंने नाम ले गया लेकिन समझ गए मैं किन बच्चों की बात कर रहा हूं कई शिया हमारे गरीब असीर हैं लापता है सोल्जर बाजार में उनके बच्चों ने कैंप लगाया मैं कहूंगा खुदा तुझे मुस्लिम के यतीमों का वास्ता इन बच्चों को अपने माँ बाप से मिला दे बाप की दूरी फिर भी बर्दाश्त हो जाती है लेकिन माँ की दूरी कोई बच्चा बर्दाश्त नहीं करता दारोगा जिंदा कहता है आधी रात का वक्त था मैंने ख्वाब के आलम में देखा क्या देखता हूँ एक काले बुरके में बीबी है जो जिंदा की दीवारों पे सरक रो रही है कह रही है दारोगा जहरा ने तेरा क्या बिगाड़ा मेरे बच्चे भूखे मेरे बच्चे प्यासे लेकिन तेरे बच्चे आराम से सो रहे दारुगा ने जैसे सुना नींद से उठा नंगे पांव दौड़ता हुआ जिंदा आ गया क्या देखा तो नन्हे शहजादे जिंदान में छोटा शहजादा बड़े शहजादे की गोद में सो रहा है
फौरन कदमों पे गिरा, रोके कहने लगा शहजादो मुझे माफ कर देना, मुझे नहीं पता था जहरा के लाल, अरे जहरा के घर पे ये दिन आ गए। जो कहो मैं तेरे लिए करने के लिए तैयार हूं। अचानक दारोगा की निगाह नन्हे शहजादे पे पड़ी, कहने लगा बड़े शहजादे कहीं तेरा भाई बीमार तो नहीं, कहो तबीब को बुलाऊं हकीम को बुलाऊं, मुझे डर है कहीं तेरा भाई मर न जाए। बड़े शहजादे ने कहा दारुगा मेरा भाई जैसे होश में आता है अम्मा अम्मा करके फिर बेहोश हो जाता है, ओ दारुगा मेरा बाबा भी मर गया कहीं मेरा नन्ना भाई मर न जाए। अम्मा की बड़ी याद आई, शहजादों में क्या कर सकता हूं, कदारोगा अगर सहमत ना हो अपनी बीवी को जिंदा लाओ, थोड़ी देर के लिए सीने से लगा ले शायद मेरे भाई को तस्कीन मिल जाए। रोता हुआ घर गया, बीवी को कहा जल्दी करो जिंदा चलना है। इसकी सोचा नबी खुदा के सहाबी की बेटी थी, कहने लगी दारोगा मैं शरीफ औरत हूँ मुझे जिंदा न ले चाल। इतना सुनना था दारुगा रो के कहने लगा ओ कायनात की शरीफ बीबी जिंदा की दीवारों पे सर रख के रो रही है, ओ जहरा का घर उजड़ गया। जल्दी करो जिंदा चलो, मोमिना ने जल्दी जल्दी से बुर्का पहना जिंदा पहुंची।